بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون اس مہینے کی 11 یا 17 تاریخ کو 11ویں شریف مناتے ہیں 11ویں کا جلوس نکالتے ہیں اس میں شریف ہوتے ہیں شیخ عبد الخالق جیلانی رحمہ اللہ کے نام دیکھے بتا کر تقسیم کرتے ہیں ان کے نام کی نظر کرتے ہیں مقدار کی طرف منہ کر کے صلات غوثیہ پڑھتے ہیں یہ جو کام انجام دیتے ہیں جب ان سے سوال کیا جائے آخر یہ کام کیوں کرتے ہیں پہلا جواب یہ دیتے ہیں یہ جو کام کر رہے ہیں یہ ایصال ثواب ہے شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ اللہ والے ولی صفات تقویٰ اور پرہیزگار متقی اور پرہیزگار ان کے نام ان کی وفات تاریخ وفات پہ وہ دن خاص کر کے یہ جو کھانا وغیرہ پکا کے جو تقسیم کرتے ہیں کھلاتے ہیں بتاتے ہیں کہ ان کے ثواب کے لیے کرتے ہیں یہ اشارے ثواب کے لیے کرتے ہیں اشارے ثواب کے لیے کوئی تعریف متعین کرنا اس کا اسلام میں ثبوت نہیں ہے یہ ضرور ہے آدمی انتخاب ہو جائے انتخاب ہونے کے بعد اس کے اشارے ثواب کے لیے آپ صدقہ خیرات کریں آپ صدقہ خیرات کریں مریض کو ثواب ملے گا لیکن وہ صدقہ خیرات کرنے کے لیے دن خاص نہیں کرنا چاہیے میں بھلا دن ہی میں بھلا تاریخ کو ہی صدقہ خیرات کروں گا اس کا اسلام اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ملعون من زبق لغير الله
اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. تمام في صنف تعريفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. بے شبہ درود و سلام اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم. اللهم صل على محمد وبارك وسلم. معزز حاضرین جمعہ ملت اسلامیہ کے نوجوانوں پردہ نشین ماں و بہنوں خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ مائدہ آیت نمبر 3 اور صحیح الجامع الصغیر کی ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کروں. آج کے خطبہ جمعہ میں ربیع الثانی اور آج کا مسلمان اس تعلق سے قرآن اور حدیث کی روشنی میں سب باتیں پیش کی جائیں گی. بیان میں نقطۂ توحید آگو سکتا ہے. بیان میں نقطۂ توحید آگو سکتا ہے. تیرے دماغ میں بت خانہ ہے تو کیا کہیے. الحمدللہ ہم اور آپ جس مہینے میں داخل ہیں یہ ربیع الثانی کا مہینہ ہے اور آج ربیع الثانی کی 14 تاریخ 1446 ہجری ہے. ربیع الثانی اسے ربیع الآخر بھی کہا جاتا ہے. آخر اور ثانی دونوں کے ایک ہی معنی ہے. اس کا معنی دوسرا کا. اسلامی سال کے اس چوتھے مہینے کا نام ربیع الثانی ہے. ربیع الثانی اس مہینے کا جو نام رکھا گیا ہے اس کی وجہ کیا ہے. ربیع اس کے معنی ہے موسم بہار. موسم بہار آپ جانتے ہیں جس میں درخت ہرے بھرے اور فصلیں بہترین ہوتی ہیں تو اس موسم کو موسم بہار کہا جاتا ہے. تو اس طرح ربیع الاول اور ربیع الثانی یہ موسم بہار ہیں. آئیے کیا اس مہینہ ربیع الثانی کی کوئی فضیلت آئی ہے. ربیع الثانی اس مہینے کے تعلق سے کوئی فضیلت کتاب و سنت میں بیان نہیں کی گئی ہے. جب اس ربیع الثانی کے متعلق کوئی فضیلت نہیں آئی ہے تو اس مہینے میں بعض لوگ لاعلمی میں دین سے دور رہنے کی وجہ سے کچھ کام اس مہینے میں بعض مسلمان انجام دیتے ہیں جبکہ اس مہینے کا کوئی مخصوص عمل مسنون عمل احادیث سے ہمیں اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے. جیسے کہ رمضان کے
مہنے کی فضیلت ہے، آخری عشرے کی فضیلت ہے، لیلۃ القدر کی فضیلت ہے، جمعہ کے دن کی فضیلت ہے، ذوالحجہ کی فضیلت ہے، پیر اور جمعرات کے دن روزہ رکھنے کی فضیلت ہے، لیکن ربیع الثانی اس مہینے میں کوئی مخصوص عمل، کوئی مسنون عمل، اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، جبکہ قرآن مجید آپ پڑھیے، قرآن مجید کا ہر صفحہ اللہ کی نشانیوں، اللہ کی توحید سے بھرا ہوا، نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی کی توحید ہے، اور گناہوں میں سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا یہ سب سے بڑا گناہ ہے، اللہ کی ربوبیت، اللہ کی الوہیت اور اللہ کی اسماء صفات میں مخلوق کو اللہ کا پارٹنر بنانا، اللہ کا شریک بنانا، اس کو شرک کہتے ہیں، وہ کام جو اللہ کے ہیں، وہ کام جو اللہ کے لیے خاص ہیں، ان کاموں کو اللہ کے بندوں کے حوالے کرنا شرک ہے، یہ شرک ہوتا ہے۔ آئیے پاس دوستو، اس مہینے میں کیا کام کرتے ہیں؟ اس مہینے کی 11 یا 17 تاریخ کو 11ویں شریف مناتے ہیں، 11ویں کا جلوس نکالتے ہیں، اس میں شریف ہوتے ہیں۔ شیخ عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ کے نام دے کے بتا کر تقسیم کرتے ہیں، ان کے نام کی نظر کرتے ہیں، بغداد کی طرف منہ کر کے صلاۃ غوثیہ پڑھتے ہیں، یہ جو کام انجام دیتے ہیں، جب ان سے سوال کیا جائے آخر یہ کام کیوں کرتے ہیں، پہلا جواب یہ دیتے ہیں، یہ جو کام کر رہے ہیں یہ عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ شیخ عبد الخالق جیلانی رحمہ اللہ، اللہ والے، ولی صفات، تقویٰ اور پرہیزگار، متقی اور پرہیزگار، ان کے نام، ان کی وفات، تاریخ وفات پہ وہ دن خاص کر کے یہ جو کھانا وغیرہ پکا کے جو تقسیم کرتے ہیں، کھلاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ یہ ان کے ثواب کے لیے کرتے ہیں، یہ اشارے ثواب کے لیے کرتے ہیں، اشارے ثواب کے لیے کوئی تاریخ متعین کرنا اس کا اسلام میں ثبوت نہیں ہے۔ یہ ضرور ہے آدمی انتقال ہو جائے، انتقال ہونے کے بعد اس کے اشارے ثواب کے لیے آپ صدقہ خیرات کریں، آپ صدقہ خیرات کریں، مزید کو ثواب ملے گا، لیکن وہ صدقہ خیرات کرنے کے لیے دن خاص نہیں کرنا چاہیے، میں بلا دن ہی، میں بلا تاریخ کو ہی صدقہ خیرات کروں گا، اس کا اسلام میں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا۔ دوسری، اصل مقصد یہ ہوتا ہے ان لوگوں کا کہ اگر میں یہ 11ویں کی رسم اگر میں نہ کروں تو مجھے ڈر لگتا ہے، مجھے خوف لگتا ہے، میرا کاروبار نقصان ہو جائے گا، پیسوں کا دوست سوکھ جائے گا، میرے اوپر بلائے آفتیں آئیں گی، ایک آدمی کا تصور ہوتا ہے، آدمی سوچتا ہے، اور اس لیے وہ دیکھے بنا کے کھانا تقسیم کرتا ہے، اس سے وہ راضی ہو جائے، اللہ جس طرح راضی ہوتا ہے ویسے اللہ کے بندے پیر عبد الخالق جیلانی رحمہ اللہ خوش ہو جائیں، ان کو میں راضی کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کو راضی کرنا یہ عبادت ہے، رکوع، قیام، سجدہ، دعائیں، منت، سماجت، نظر و نیاز عبادت ہے۔ بھائی یہ کھانا پکا رہے جو
عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ کے نام جو نیاز کرتے ہیں یہ نیاز عبادت ہے. شرعی نقطۂ نظر سے نظر نیاز نماز روزہ اس کی طرح ایک عبادت ہے اور یہ عبادت اللہ کے لیے کرنا ہے اور اس عبادت میں پیروں کو شریک مثال میں آپ کے سامنے لے کر آؤں گا. دیکھیے دین اسلام میں شرک سے روکنے کی یہاں تک اس کا خیال رکھا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آتا اور آ کر اس نے یہ کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نظر مان لیں گے. بوانا ایک جگہ ہے, بوانا اس جگہ پہ میں کون سما کرنے کی میں نظر مان لیا. سوال کن سے ہو رہا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نظر مان لیں گے. اس نے اس جگہ پہ نظر خوب سما کرنے کی اس نے نظر مان لی. آپ نے کیا پوچھا پہلے؟ اللہ کے نبی نے سب سے پہلے سے یہ پوچھا, اچھا یہ بتاؤ کہ کیا وہاں اس جگہ کہیں کبھی کچھ خود تو رکھا ہوا نہیں تھا؟ اس جگہ کوئی خود رکھا ہوا تھا؟ بوانا اسی نے کہا وہاں کوئی خود وغیرہ نہیں رکھے تھے, پہلے بھی اس جگہ خود نہیں رکھے. اللہ کے نبی نے دوسرا سوال کیا, کیا وہاں کوئی بیگا تہوار وہاں کوئی عرس وغیرہ ہوتا تھا؟ اس نے کہا وہاں میلا بیگا کچھ بھی نہیں ہوتا تھا. تب اللہ کے نبی نے اجازت دی, آپ اس بوانا جگہ پہ آپ نے جو نظر مان لی ہے اونٹ سوار کرنے کی, آپ اسے بھی آپ کی نظر دو. نظر و نیاز عبادت ہے, نماز عبادت ہے, روزہ عبادت ہے, زکات عبادت ہے, حج عبادت ہے, نظر و نیاز بھی عبادت ہے. چیز نے کیسے زیر دے سکتی ہے کہ میں نظر و نیاز عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ کے نام. اب آئیے میں سب سے پہلے اپنے آپ اور آپ کے لیے وصیت کرتا ہوں, دین کو سمجھیں. جب تک ہم دین کو نہیں سمجھیں گے ہم دیندار نہیں بن سکتے. دین کو سمجھ عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ کی ولادت. آپ کب پیدا ہوئے؟ شیخ عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ کی ولادت 471 ہجری میں آپ 471 ہجری میں آپ پیدا ہوئے اور عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ کی وفات کب ہوئی؟ 11 ربیع الثانی 561 ہجری. اب تاریخ آتی ہے, پیدا ہوئے 471 ہجری میں اور آپ کی وفات ہوتی ہے 11 ربیع الثانی 561 ہجری. تو گویا عبد الخالق جیلانی رحمہ اللہ 6 صدی ہجری میں اللہ کو پیارے ہو گئے. اللہ کو پیارے ہو گئے تو 6 صدی ہجری میں آپ کی وفات ہوئی. آپ کی وفات کی تاریخ پر کھانا وغیرہ پکا کے جو لوگ کھانا تقسیم کرتے ہیں ان کی وفات سے پہلے 11ویں شریف کا مہینہ. آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہترین زمانہ میرا ہے, اس کے بعد میرے صحابہ, اس کے بعد تابعین کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین زمانوں کو ذکر فرمایا ہے. اس دور میں 11ویں شریف کا کوئی نام ہی نہیں. 6 صدی ہجری میں آپ اللہ کو پیارے ہوئے, 561 ہجری میں آپ وفات ہوئی, اس کے کئی سالوں تک بھی کوئی نام نہیں سنا. 11ویں بولے ہوئے کسی کو معلوم ہی نہیں, کسی کو معلوم ہی نہیں. پھر آگے چل کے لوگوں میں اس کو اب کیا گیا ان کی وفات تاریخ وفات کو لے کے اس دن وہ انتقال ہو گئے. عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ ان کی وفات ہوئی, چلو اس دن ہم کیا کریں گے؟ کھانا وغیرہ پکا کے ہم یہ کریں گے, اگر کھانا وغیرہ پکا کے کھلائے تو خوش ہو جائیں گے, ہمارا فائدہ ہوگا, عقیدے میں کتنی خرابی ہوگی.
نفع نقصان کا مالک اللہ ہے، داتا اللہ ہے، خوف اللہ ہے، دستگیر اللہ ہے، نفع نقصان کا مالک اللہ ہے، زندگی موت کا مالک اللہ ہے، مشکل کشا اللہ ہے، اولاد دینے والا اللہ ہے، بگڑی بنانے والا اللہ ہے، ساری چیزیں اللہ کا ہے. اب یہ کام آپ اللہ کے بندے کو کر رہے ہیں کیسے شرک ہوئے، جبکہ انہوں نے اپنی زندگی میں کبھی یہ نہیں کہا میری وفات کے بعد فلا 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 کا کچھ. لوگ اپنی طرف سے ان کی تاریخ وفات کو لے کے کام شروع کر دیے، جبکہ اس کا دین اسلام میں اس کا ثبوت ہے، اس کا اسلام سے کوئی ثبوت ہی نہیں. اس سے بھی ہم غور کرتے ہیں کہ اگر ہمارے بھائی بہن اس تعلق سے اگر کچھ بہن اس معاملے سے اگر ہٹے گئے عقیدے سے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے قصہ ہوا راز سمجھیں گے میرا نے میرا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے کے کا خاطر والوں اور کیا تھا بول تو سنو کیا بات ہے معلوم. حضرت محبوب سبحانی خطبہ ربانی غوث سیزانی خادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ خادم کا کوئی انتخاب تھا خادم کے خاتم اس کی بیوی آئی اگر کہنے لگی حضور شوہر مر گئے میرا شوہر زندہ ہوگا بیوی پریشان ہے شوہر انتقال ہو گیا بیوی کیا بول رہی حضور میرا شوہر زندہ ہوگا زندہ ہوگا قرآن کیا کہتا ہے وَمِن وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ مرنے کے بعد ساری روحیں برزخ میں رہتی ہیں پھر وہ دنیا میں آنے کا کوئی تصور نہیں قرآن کہتا ہے بھائیو اللہ کا کلام پڑھو ہدایت ملے گی اور اب آگے بولوں میرا شوہر زندہ ہوا تو عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ برا خبر تھا برا خبر کرنے کے بعد عالم غیب سے دیکھے تو اسرائیل وہ جان لینے والا فرشتہ اللہ کی روح سے جتنے لوگوں کی روح اس کے اندر روح حفظ کرنے کے لیے جا رہا تھا ٹوکری میں جمع کر لیا اسد کی روح لے کے جا رہا عبد الخالق جیلانی رحمۃ اللہ اسرائیل نے کروا دیا میرے خادم کی اس میں سے روح نکال رہا اسرائیل بولے بالکل اور جان لینے والا اللہ کے حکم سے میں روح حفظ کر لیا میں آپ کو روح کیسے واپس کر رہا ہوں نہیں کر سکتا نا میں اللہ مجھے ایک ڈیوٹی لگایا جان لینے کی ڈیوٹی کو جان لے لیا میں آپ کو کی وہ خادم کی روح میں آپ کو کیسے حفظ کر انہوں نے کہا اسرار کرے عبد القادر جیلانی کا کوئی اسرار کرے ہو ملک الموت سے اسرار کرے نہیں نکالنا چاہیے تو عبد القادر جیلانی کا والا اپنے قوت سے ٹوکری کو ہلا ٹوکری کو ہلا کے پوری روحیں نکل گئی اب پوری کی کسی کی شوہیں جو صاحب اپنے اپنے ہڈیوں میں چلے گئی خادم کی ہو گئی واپس آ جائے اس عورت کا شوہر زندہ ہو گیا گیا اسرائیل اللہ سے کہنے لگے اللہ تیرے حکم سے میں جان نکال لیا اب یہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ یہ کیا کرے میری ٹوکری کو ہلا دیا پوری روحیں اللہ بول دیا میرے اور محبوب کے درمیان واسطہ تھا تو ایک روح اگر دے رہا تھا یہ سب روحیں آتی ڈیوائڈ نہیں ہوتے تو ایک روح دے رہا تھا تو روح نہیں دیا تو کوئی حال نہ ہے سب کی روحیں چلے جاتے ہیں آیا کیا بتا رہے ہیں وہ بھی قرآن پر سکتی نہ آئے وہ بھی واسطہ بھائیو روح آئے گی مرنا ہے مرنے کے بعد کسی کی روح اس کی زندگی میں کیونکہ دوبارہ زندگی نہیں ہے اس کی زندگی عالم برزخ ہے دین کو سمجھو میری آپ سے درخواست ہے بھائی قرآن کو اللہ کا کلام کو ہدایت ملے ابھی صاحب اتنے اس میں کیوں شامل کرو سب سے بڑا گناہ ہے سب سے بڑا گناہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک صاحب کیا میں سب سے بڑا گناہ نہ بتاؤں صاحب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاؤں گناہوں سے بچنا اللہ کے نبی نے فرمایا الشرك بالله سب سے بڑا گناہ اللہ کے ساتھ شرک اس کے بعد کبیرہ گناہ ماں باپ کی نافرمانی بہت بڑی ہے وعبد اللہ ولا تشرکوا به سورہ نساء آیت نمبر 6
اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. ایک اور سورہ انعام قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم الا تشركوا به شيئا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دو لوگوں کو آ جاؤ آ جاؤ. میں وہ آیت آپ کے پڑھ کے سناؤں گا جو اللہ نے تمہارے کو حرام کر دیا. اللہ تشركوا به شيئا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو. اور اللہ کے نبی کی حدیث کیا ملعون من ذبح لغیر اللہ وہ آدمی ملعون ہے اس میں لعنت ہے جو اللہ کے علاوہ دوسرے کے نام پر ذبح کرتا دوسرے کے نام جانور ذبح کرتا ملعون ہے اللہ کے نبی کے ملعون ہے. بعض لوگ بولتے ہیں بکرا کاٹ دو بسم اللہ بولنا ان کا اپنا نام جانی نیت کیا ہے یہ کس کو راضی کرنا کس کو خوش کرنا نیت کیا ہے اسی نیت پر اگر چیک اس جانور کو ذبح کرتے ہو بسم اللہ اللہ کی ذبح کرتے وہ بکرا حلال نہیں ہوتا. ابھی غیر مسلم پورے وہ ایک ہی جھٹکے میں اپنے دیوی دیوتاؤں کے نام پہ جھٹکا دیتے ہیں اور اس کو پہلے جھگڑے میں بھی مسلمانوں کو بلاتے ہیں مسلمان ذبح کرے تو ہمارا بکرا حلال ہوتا تو مسلمانوں کو بلا کے ذبح کراتے ہیں ذبح حلال وہ جانور ذبح حلال ہو جائے گا. اس کی نیت دیوی دیوتاؤں کو خوش کرنے کی ہے. اگر ایک نام کا مسلمان جا کر دعا پڑھ کے ذبح کرے وہ جانور حلال نہیں ہوگا. آپ آٹھ پڑھو وما سبحا علی النصب کی تفسیر پڑھو اس کا خلاصہ معلوم ہو جائے گا. مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں آپ کے سامنے مزید کی گفتگو کروں. بھائی مشرق کی باتوں سے آخری جو آیت ہے اللہ تعالی نے فرمایا اتنا بھول نہیں شریف اللہ فخر اللہ علیہ وسلم اللہ عمل کرنے کے لیے توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری زندگی کی آخری سانس تک اپنے ایمان اپنے عقیدے کی حفاظت کرتے ہوئے اعمال صالحہ کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ. مسجد آمینہ علیم الدین کے چینل سے دینی دعوتی و اصلاحی کام کو آگے بڑھانے میں ہمارا بھرپور ساتھ دیں کیونکہ دین اسلام کی دعوت دینا یقیناً بہت اہم ذمہ داری ہے. اسی سے دین کی بقا ہے اور اسی سے امت مسلمہ کا قرار ہے. مزید آمینہ علیم الدین کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں. جزاکم اللہ خیرا.